أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. گزشتہ درس میں ہم نے یہ بات ذکر کی تھی کہ یہاں کتاب الطہارت شروع ہو رہی ہے، طہارت کے مسائل، کیونکہ نماز پڑھنے کے لیے طہارت شرط ہے. اگر ایک آدمی وضو نہیں کرتا، سیدھا مسجد میں آ جاتا، نماز شروع کر دیتا، اس کی نماز نہیں ہوگی، کیونکہ اس نے پہلی شرط ہی پوری نہیں کی. جب طہارت شرط ہے تو اس کا معنی یہ ہوا کہ نماز پڑھنے سے پہلے طہارت کر لینا ضروری ہے. تو اسی طہارت کے مسائل کو اب یہاں شروع کیا گیا ہے. اور طہارت کرنے کے لیے کیا کیا ہوتا ہے؟ ظاہر ہے کہ طہارت کے لیے دو چیزیں ہیں، ایک ہے پانی اور دوسری ہے مٹی، زمین. زمین سے بھی طہارت حاصل ہوتی ہے، جیسا کہ برتن کو مانجا جاتا ہے، مانج کر، رگڑ کر. کتا اگر برتن میں منہ ڈال لے تو اس کو آپ نے فرمایا 7 مرتبہ دھو، اولاہن اور اخراہن بالتراب، پہلی مرتبہ یا آخری مرتبہ، 7 میں سے 1 مرتبہ مٹی کے ساتھ رگڑ کے مانج کے دھو. دوسرا، اگر وضو ٹوٹ جائے اور آپ کو پانی نہیں مل رہا یا بیمار ہیں، پانی ہے، استعمال کرنے کی طاقت نہیں ہے، تو ایسی شکل میں پھر تیمم کیا جاتا ہے. فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، صَعِيد مٹی، زمین کا حصہ. تو پانی بھی طہارت کا ذریعہ ہوا اور مٹی بھی. اب سب سے پہلے لیتے ہیں کہ پانی کی اقسام کیا کیا ہیں، تاکہ بات ذرا کھل کے سامنے آ جائے کہ پانی کیا ہے، کتنی قسمیں ہیں، کیسی کیسی چیز یا کیسی کیسی شکل میں پانی ہو تو اس سے وضو کیا جا سکتا ہے، غسل کیا جا سکتا ہے، کیسی سے نہیں کیا جا سکتا یا جو طہارت نہیں دیتا. تو اس سلسلہ میں الباب الاول، پہلا باب یعنی فرسٹ چیپٹر، اقسام المیاح، پانی کی قسمیں، پانی کی کون کون سی قسمیں ہیں. اس میں کہا گیا سب سے پہلے ہے الماء المطلق، مطلق پانی، یعنی کوئی اس کے ساتھ کسی قسم کی کنڈیشن نہیں ہے، کوئی نسبت نہیں ہے، کوئی اضافت نہیں ہے، صرف مطلق پانی، یعنی جسے آپ پانی کہیں. ویسے تو بطیخ یعنی تربوز کا پانی بھی ہے، جوس جو ہے تربوز کا پانی ہے نا، لیکن اس کو پانی نہیں کہیں گے، اس کو یا جوس کہیں گے یا تربوز کا پانی کہیں گے. اسی طرح ماء الورد، جو گلاب ہے، عرق گلاب، اس کو آپ پانی نہیں کہہ سکتے، ہوتا پانی کی شکل میں وہ، لیکن وہ چونکہ خوشبو آ رہی ہے اس میں سے، وہ عرق گلاب، اس کو گلاب کا پانی کہہ سکتے ہیں. ان دونوں کو نکالیں، اب ایک ہے صرف پانی، اس کو کہا جاتا ہے ماء مطلق، یعنی مطلق پانی جو اپنی اصل پر قائم ہو، جس پہ اللہ نے پانی بنایا اس کی اصل پر قائم ہو. اور وہ پانی کہاں کہاں سے ملتا ہے؟ وہ کہتے ہیں ماء المطر والثلج والبرد، وہ ہوگا بارش کا پانی، وہ اپنی اصل پر قائم ہے. برف پگھل جائے تو وہ پانی اپنی اصل پر قائم ہے. اور برد اولا، آپ نے برف بنائی ہے، وہ پگھلی تب بھی پانی، آسمان سے اولا، جو برف کے چھوٹے چھوٹے پیس گرتے ہیں
وہ بھی پانی ہے. اور اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں سورۃ الانفال میں فرمایا وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِّيُطَهِّرَكُم بِهِ, اللہ تم پر آسمان سے پانی نازل کرتا ہے تاکہ اس سے وہ تمہیں پاک کرے. تو معنی یہ ہوا کہ آسمان سے جو پانی گرتا ہے بارش کی شکل میں یا اولوں کی شکل میں, اس سے جو پانی بنتا ہے وہ پاک ہے, اس سے اللہ ہر چیز کو پاک کر دیتا ہے. لِيُطَهِّرَكُم بِهِ, اس پانی سے اللہ تمہیں پاک کرے. اسی طرح سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 48 میں فرمایا وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا, اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے آسمان سے پاک پانی نازل کیا. اب وہ پاک بھی ہوتا ہے اور پاک کرتا بھی ہے, دو چیزیں, خود بھی پاک ہوتا ہے پئیں اور پاک کرتا بھی ہے, اسے جو چیز صاف کرنا چاہیں گے اس کو بھی پاک کر دے گا. اور اسی طرح حدیث میں بھی یہ بات آئی ہے, اور وہ حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم اور دیگر کتب حدیث میں موجود ہے. اس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا کبر فی الصلاۃ, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر کر کے نماز شروع کرتے سکت حنیہ, تھوڑا سا آپ خاموش رہتے, تو حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے پوچھا یا رسول اللہ آپ یہ جو اللہ اکبر کہنے کے بعد کچھ خاموش رہتے ہیں اس میں آپ کیا پڑھتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا اقول, میں یہ دعا پڑھتا ہوں اللہم باعد بینی و بین خطایایا کما باعدت بین المشرق والمغرب, اللہم نقنی من خطایایا کما ینق الثوب الابیض من الدنس, اللہم اغسل خطایایا او اللہم اغسلنی من خطایایا بالماء والثلج والبرد. تو یہاں تینوں چیزیں پھر آ گئیں, بالماء پانی مطلق پانی, وہ ثلج وہ بھی جو بگل کے ہو جائے گا, والبرد اولے. حدیث میں بھی موجود ہے کہ یہ پاک کرنے والی چیزیں ہیں, اللہ کے نبی بھی فرما رہے ہیں کہ اللہ ہمیں ان چیزوں سے پاک کر دے. اور آسمان سے اللہ تعالیٰ نے دو آیتیں سورۃ الانفال آیت 11 اور سورۃ الفرقان آیت 48 میں بھی فرمایا کہ اللہ آسمان سے جو پانی نازل کرتا ہے اس سے تمہیں پاک کرتا ہے. دوسرا یہ ما مطلق ہو گیا, پانی ہو گیا نا تینوں چیزیں. آگے دو چیزیں اور ہیں جہاں سے پانی ما مطلق ملتا ہے, ایک ہے نہر اور ایک ہے بحر. دریا کا, اب اس میں آپ چھوٹی نالیاں, نہریں, چھوٹے چھوٹے نالے جو بہہ رہے ہیں اور پاک پانی کے ہوتے ہیں, اسی طرح سمندر ہے, تو یہ ساری جگہیں جو ہیں یہ پاک پانی کے لیے ہیں, یہ بھی مطلق پانی ہوتا ہے. یہ بھی ایک حدیث میں بات آئی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, یہ ابو داؤد, ترمذی, نسائی, ابن ماجہ, یعنی سنن اربعہ, اسی طرح مسند امام احمد, مستدرک امام حاکم, حدیث کی بہت ساری کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے. اور کہا گیا کہ اس حدیث کی سند بھی صحیح ہے. سب سے اہم بات یہ کہ صحیح سند سے ثابت یہ بات ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا انا نرکب البحر, ہم سمندر پر سواری کرتے ہیں, یعنی وہ تو لانچے لے کے مچھلیاں پکڑنے, لولو نکالنے, جیسے یہاں بحرین کے لولو مشہور ہیں, موتی جو نیچے سے لاتے ہیں, اور یہاں ہیں بمبے میں ہوں گے, کراچی میں ہیں, بنگلہ دیش میں ہوں گے, جو سمندر سے چیزیں نکال کے بڑے ہار, بڑی ورائٹیز چیزیں بنتی ہیں, اور اس سے یہ جو پیس بنائے جاتے ہیں ڈیکوریشن پیس وہ بنے ہوتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ ہم سمندر پر سوار رہتے ہیں, ہمارا کئی کئی دن پانی میں نکل جاتے ہیں. وَنَحْمِلُ مَعَنَا الْقَلِيلَ مِنَ الْمَاءِ, ہم اپنے ساتھ تھوڑا سا پانی لے کے جاتے ہیں. اب لانچ میں تو ڈرم لے کے نہیں جائیں گے نا, وہ تو پہلے بھی وزن ہے, اپنا بھی وزن ہے. فَإِن تَوَضَّأْنَا بِهِ عَطَشْنَا, اگر ہم اس سے وضو کریں تو ہم پیاسے مر جائیں, اگر اس سے ہم وضو کریں تو ہم پیاسے مارے جائیں. اور اگر افن اتوضا من ماء البحر, کیا ہم سمندر کے پانی سے وضو کر لیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا هو الطهور ماؤه الحل ميتته, اس کا پانی پاک ہے, سمندر کا پانی پاک ہے, اور سمندر کا مردہ حلال ہے. سمندر کا مردہ حلال ہے سے مراد مچھلی, یا سمندر کے جتنے بھی عموماً جو سمندر کے کناروں پر رہنے والے لوگ ہیں وہ سمندری چیزیں بہت ساری کھاتے ہیں, کیکڑا, یہ جو
क्या कहते हैं इसको, श्रिम्प झींगा, झींगा श्रिम्प और मछली। मछली में कई किस्में, हत्ता के एक बड़ी बड़ी साइज के कछुए, ये वो सारे समुद्रों के किनारों पर रहने वाले लोग खाते हैं और ख़ास तौर पर इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के मसलक में जायज़ भी हैं, उनके मसलक में जायज़ हैं। और उनके दलील ये हदीस है जो मैंने बताया कि हदीस भी सही है, हुवत तहूर माउहू, समुंदर का पानी पाक है, अल हिल्लो मैतत हो, उसका मुर्दा हलाल है। मच्छी मरी हुई पड़ी है, आप उठाइए और खाइए। और सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ये अमल साबित है। एक दूसरी हदीस में आता है कि हम सफ़र में थे और रास्ते में हमें समुंदर के किनारे पर मछली मिली, बहुत बड़ी, अंदर से कोई बड़ा मछली का आ गया बाहर, और शायद बाज़ दफ़ा समुंदर पानी खल देख के बाहर लेके फेंकता है और पानी निकल जाता है मछली के वापस जाने से पहले, मछली फंस गई बाहर। सहाबा कहते हैं हमने उसे कई दिन खाया, कई दिन गोश्त काट करके उसका बनाते रहे, खाते रहे, और जब उसकी वो अंदर से जो कंघी निकलती है, कांटे दाएं बाएं वाले जो पसली है, कंघी को ऐसे खड़ा किया, धारा कि वो बड़ी मछली है, तो उसको सेंटर से उठाते गए, वो ऐसे बन गया ना मेहराब टाइप, कहते हैं मेहराब टाइप ऊँट पर बैठा बंदा उसके नीचे से गुजर सकता था, इतनी बड़ी मछली थी वो। उन्हें ऐसे ये नहीं है कि वो शिकार करके लाए थे, पड़ी हुई मरी हुई मिली, तो गोया के मछली उसको ज़िबा करने की ज़रूरत नहीं है, मरी हुई है तब भी जायज़ है, ताज़ा मिले तब भी आप उसको बिस्मिल्लाह है अल्लाह अकबर नहीं काटें, खाएं, वो आपके लिए अल्लाह ने हलाल की है। तो इसमें दो चीज़ें बताई कि एक ये कि समुंदर का पानी हलाल है, पाक है, जैसे बारिश का पानी, बारिश से ओले और बर्फ़ का पानी पाक हैं, आम पानी है, उसी तरह समुंदर का, दरिया का, नहर का पानी भी आम है। और इससे भी एक चीज़ और भी यहाँ इस हदीस से पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने एक बात पूछी कि पानी से वज़ू कर लें तो जायज़ है कि नहीं, तो आपने हमारा पानी पाक है, वज़ू करो तो जायज़ हो गया। इजाफी मसला भी बता दिया कि समुंदर का जानवर भी हलाल है, ये नहीं उन्होंने पूछा। मुफ्ती की जिम्मेदारियों में से कहा गया कि मुफ्ती को चाहिए कि साइल के सवाल पर बस न कर दे, बल्कि उसकी करीब करीब की मुतालका मालूमात सारी जो हैं वो सामेईन को या अपने सवाल करने वाले साइल तक, मुस्तफ्ती तक वो बातें पहुंचा दे। ये उसके इलम का तकादा है कि वो ज़्यादा बात, एक नहीं कि कहा यस नो यस नो यस नो, वो ना हो, बल्कि उसको डिटेल के साथ जवाब दिया जाए। और ये काम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी किया। अब कुरान करीम में मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या पढ़ के देखें, हाथ में डंडा देख के अल्लाह ने कहा मा हैया, ये तुम्हारे हाथ में क्या है, मूसा तेरे हाथ में क्या है, तो कहते हैं हैया आसाया। सवाल का जवाब तो पूरा हो गया ना कि ये मेरा डंडा है, बात ख़त्म हो गई। कहते हैं अतवक्का अलैहा, मैं इस पे टेक भी लगा लेता हूँ, वह अहुशु बेहा आला गनवी, दरख्तों के पत्ते भी झाड़ लेता हूँ बकरियों के लिए, वल्ले यफ़ी हम आरब उखरा, और मेरे लिए इसमें और भी कई फ़ायदे हैं, यानी इससे मैं और भी कई काम लेता हूँ। तो अल्लाह ने पूछा तेरे हाथ में क्या है, उन्होंने पूरी डिटेल सुना दी कि मेरा डंडा है, इस पर मैं टेक लगाता हूँ, इससे बकरियों के पत्ते झाड़ लेता हूँ दरख्तों से, और इसमें मेरे लिए और भी कई फ़ायदे हैं, इसमें मेरे लिए और भी कई फायदे हैं। हमारे पाक व हिंद के एक मौलवी साहब तकरीर कर रहे हैं, और हमारे आपको मालूम है ना, जोश में आए हुए मौलवी वो होश भी खो बैठते हैं। जोश में आके तकरीर करते करते कहते हैं मूसा ने कहा वले यफ़ीहा मआरिब उखरा, मेरे लिए इसमें और भी फ़ायदे हैं, अगर सामने वहाबी आ जाए तो उसके सर पर भी मार। उधर ये कहते हैं कि वही लोग कह रहे हैं कि वहाबी तो कल की पैदावार हैं, और उधर मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी बना रहे कि अगर वहाबी साहब, तो साइल को चाहिए सवाल करे और जवाब देने वाले को चाहिए कि थोड़ा तफसील से जवाब दे दे। आपके सामने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल मुबारक मौजूद है।
اور قرآن کریم کی نص، قرآن کریم کے جو الفاظ ہیں اس حدیث کے علاوہ کہ سمندر کا پانی، دریاؤں، نہروں، نالوں کا پانی پاک ہوتا ہے، اللہ نے سورۃ النساء کی آیت نمبر 43 میں فرمایا ہے فلم تجدوا ماء فتیمموا صعیدا طیبا، اگر تمہیں پانی نہ ملے تو پھر تم پاک مٹی سے تیمم کر لو، تو وہاں پانی کہا گیا، یہ بھی مطلق پانی کی بات ہی ہے، اور سمندر کا پانی یہ مطلق پانی ہی ہے، اور اس سے لا یوز العدول الی التیمم مع وجودہ، جب تک سمندر کا پانی موجود ہو یا کوئی بھی پانی مطلق پانی موجود ہو اس وقت تک آپ تیمم نہیں کر سکتے. اور تیسرا پانی ہے آب زمزم، وہ بھی پانی ہے نا، زمزم نام ہے لیکن پانی ہے، مطلق پانی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، حسن درجے کی حدیث ہے، مسند امام احمد کی زوائد المسند میں جید سند کے ساتھ، اور امام شوکانی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اس حدیث کی اصل بخاری مسلم میں بھی ہے، اصل وہاں بھی ہے اور یہاں زوائد مسند امام احمد میں یہ موجود ہے. علامہ البانی نے اپنی کتاب اروا الغلیل میں اس حدیث کی سند کو حسن قرار دیا ہے، یعنی قابل اعتماد حدیث ہے. اس میں حضرت علی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، اس حدیث میں حج کی تفصیلات بیان کر رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج کیا ثم افاضہ، پھر آپ نے، افاضہ ہوتا ہے میدان عرفات سے واپس آنا، میدان عرفات سے واپس آئے اور حرم تک پہنچے، دارہ کے درمیان میں کنکریاں ماریں، بال کٹوائے، غسل کیا، قربانیاں کیں اور حرم میں آئے طواف اور سعی کرنے کے لیے، طواف افاضہ جو ہے اسی کا نام طواف افاضہ ہے. اور افیض من حیث افاض الناس، قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ اے قریش، اے مکہ والو، تم بھی وہیں سے ہو کے آیا کرو جہاں سے دوسرے لوگ ہو کے آتے ہیں، یعنی عرفات میں جایا کرو. یہ عرفات میں نہیں جاتے تھے، منا گئے، مزدلفہ سے ہوتے ہوئے واپس آ جاتے، کہتے کہ عرفات حدود حرم سے باہر ہے اور ہم حدود حرم سے باہر نہیں جائیں گے. تو افاضہ یفیض کا معنی طواف افاضہ اور عرفات سے واپس لوٹنا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف افاضہ کیا، پھر آپ نے پانی کا ڈول منگوایا فشارب منہ اور اس سے پیا. اب یہ پانی کا ڈول جو ہے یہ زمزم ہے. فدعا بسجل من ماء زمزم، ماء آب زمزم کا ڈول، سجل ڈول اور سجل. وتوضا، آپ نے پیا بھی اور اس سے وضو بھی کیا، یعنی یہ دونوں کام کیے. ثم قال، اور پھر ارشاد فرمایا انزعوا یا بنی عبد المطلب، اے بنی عبد المطلب پانی نکالتے جاؤ. اس وقت تو ڈول سے نکالا جایا کرتا تھا، رسی ڈالی ڈول سے نکالا. اب تو ظاہر ہے کہ موٹریں اور پانی وہ کہاں ہے، کنواں کہاں ہے، دیکھنا ہی ختم ہو گیا. پہلے جا کے دیکھا کرتے تھے، ایک سائڈ سے عورتیں اترتی، دوسری سائڈ سے مرد اترتے تھے نیچے، اور وہ کنویں تک جا کے دیکھا جا سکتا. اب وہ سلسلہ بہت دور کر دیا انہوں نے، تو حفاظت کے طور پر اوپر جگہ بچ گئی اور حرم طواف کھلا ہو گیا. غرض اس میں یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اے بنی عبد المطلب، تمہاری ڈیوٹی ہے سقایہ کی، پانی پلانا حاجیوں کو، زمزم نکالو پلاؤ. فلولا ان تغلبو، فلولا ان تغلبو علیہا لنزعتو، اگر کبھی مجھے یہ خدشہ نہ ہوتا کہ تمہیں لوگ دور کر دیں گے اس سے، تم پر لوگ غالب آ جائیں گے، تو میں اپنے ہاتھ سے ڈول نکالتا. یعنی زمزم نکالنا اور دوسروں کو پلانا بہت ثواب ہے، میں بھی یہ کام کرتا، لیکن مجھے خطرہ ہے کہ میں آج ڈول نکالوں گا، لوگ کہیں گے کہ ڈول نکالنا سنت ہے، ہر آدمی ڈول نکالے گا، تم پہ غالب آ جائیں گے اور تمہارا جو اصل ڈیوٹی ہے نا وہ چھن جائے گی. تو فرمایا کہ اگر مجھے یہ خطرہ نہ ہو، فلولا ان تغلبوا علیہا لنزعتو، تمہارے مغلوب ہو جانے کا خطرہ نہ ہو تو میں ڈول پانی کا خود نکال کے پیتا. اور چوتھی چیز ہے ماء البیر، کنویں کا پانی. یعنی وہ یہ زمزم بھی کنواں ہے لیکن اسپیشل ہے، یہ کنواں عام ہے جو سے ہمارے یہاں کھودے جاتے ہیں دیہاتوں میں، کھیتوں میں، اور ادھر ادھر بعض گھروں میں بھی کنویں ہوتے ہیں، ذرا چھوٹے سائز کے لیکن ہوتے ہیں گھر کے پانی کے لیے. اب آج الحمدللہ موٹریں عام ہو گئی ہیں.
आज ना खेतों में कुआं नज़र आता है ना घरों में, अब मोटरें हो गई, लेकिन माउल बेर कुएँ का पानी जो है वो भी मुतलक पानी है। हदीस है हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी, जो कि हदीस की बहुत सारी किताबों में मौजूद है, अबू दाऊद, तिर्मिज़ी और मुसनद इमाम अहमद, शाफई और इसके अलावा कई अहादीस कुतुब अहादीस में यह हदीस मौजूद है। और इस हदीस को यानी सही दर्जे की हदीस है, इस हदीस को कहा गया कि यह हदीस सनद के अतबार से भी सही है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी फरमाते हैं कि कहा गया या रसूलल्लाह अन तवद्दा मिन बेर बुदा, मदीना में मस्जिद नबी के करीब ही बेर बुदा इस नाम का एक कुआं था, और बुदा उस जगह का नाम भी था, महल्ला था, एक महल्ले में कुआं था, कुएं का नाम बेर बुदा मारूफ था। कहा गया कि ए अल्लाह के रसूल, क्या हम उस कुएं से पानी पी लिया करें? वहिया बेरुन युल्का फीहा अल-हैयद वल-हुम अल-किलाब वन-नतन, उसमें गंदगी ये वो कपड़े गंदे हैज वाले और सर कचरा वगैरह भी उसमें फेंका जाता था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इन्नल माअ तहूर ला युनज्जिसुहु शय, पानी पाक है उसे कोई चीज़ नापाक नहीं करती। नापाक कब होता है उसकी तफसील भी आगे जाके आएगी कि जब पानी का रंग और उसका जायका और उसकी खुशबू महक, ये तीन चीज़ें या तीनों में से कोई एक चीज़ बदल जाए, तो इस पर जमहूर अहले इल्म का इत्तेफाक है कि वो पानी नापाक हो जाएगा। यानी गंदगी पड़ी इतनी ज़्यादा कि रंग बदल गया, गंदगी पड़ी इतनी ज़्यादा कि बदबू आ गई पानी में, गंदगी इतनी ज़्यादा हो गई कि उसका जायका बदल गया, तो वो पानी नापाक है। वरना कुआं है बहुत ज़्यादा पानी वाला है तो उसको उसके नापाक होने का कोई ख़तरा नहीं है। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि उस कुएं की जो चौड़ाई है, वो कहते हैं कि मैं उसके ऊपर कपड़ा डाल के देखा तो उसकी चौड़ाई 6 हाथ, यानी उसका मुँह जो है 6 हाथ है। और अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक ज़माने में, आज से 40 साल तकरीबन पहले या कमो बेश, जब वो यहाँ थे, हज किया, मक्का आए, मदीना गए, बेर बुदा देखा, चूँकि ये मुहद्दिस आदमी हैं, उनको ज़रूरत थी कि देखें वो क्या है कहाँ है। कहते हैं कि मैं गया तो मैंने देखा कि वो तकरीबन 30 हाथ गहरा है कुआँ। सारे की मालूमात जो वहाँ का मौजूद आदमी था उससे ली होंगी या ख़ुद कोई चीज़ रस्सी वगैरह डाल के, 30 हाथ गहरा है और उन 30 हाथ में से तकरीबन 3 हाथ सिर्फ पानी है, यानी 3 हाथ पानी है। इमाम अबू दाऊद ने लिखा कि मैंने पूछा मालिक से तो उसने कहा कि यहाँ तक पानी आता है जब ज़्यादा हो, जब ज़रा कम हो तो थोड़ा नीचे रानों तक हो जाता है। तो अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह के ज़माने में पानी 3 हाथ यानी बंदे की तकरीबन कद के बराबर, कहते हैं कि पानी ज़्यादा हो गया उसका। और कहते हैं कि मैंने अपने ज़माने में देखा कि उस पर अब ऑटोमेटिक मोटर लग चुकी है, पानी निकालने की बजाय इस तरह निकाला जा कर है। और जब इस हरम शरीफ की तौसी की गई, हरम शरीफ की तौसी मस्जिद नबी को बढ़ाते गए, अब वो इस मस्जिद के अंदर आ चुका है, कुआं भी और बाग भी, वो कुआं भी बंद करके मस्जिद के अंदर शामिल कर दिया गया और बाग भी मस्जिद के अंदर शामिल हो चुका है। बहरहाल कुएं का पानी जो है वो भी पाक होता है, शर्त ये कि उसका रंग, उसकी बू, उसका जायका, वो सारी चीज़ें अपनी अपनी जगह पर बहाल हों। इमाम अबू दाऊद कहते हैं कि मैंने उसको अपनी चादर से बाकायदा चादर डाल के नापा तो उसका अर्ज जो है वो 6 हाथ था, और जिसने मेरे लिए बाग का दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल किया उससे मैंने पूछा कि क्या इसकी ये तमीर चुड़ाई कोई चीज़ चेंज की गई है या नहीं, तो उसने कहा कि अभी तक जैसे था वैसे ही है, इसमें कोई चीज़ तब्दील नहीं की गई, लेकिन कहते हैं कि मैंने देखा कि उसका पानी का रंग बदल चुका था, यानी पड़ा पड़ा इस्तेमाल नहीं हो रहा, उसका रंग जो है वो थोड़ा बदला हुआ था। एक पानी है माए मुतलक में से ही, मुतलक पानी में वो पानी जो देर तक रुका रहे
اور اس کا اس میں کچھ تغیر آ جائے دیر تک رکے رہنے کی وجہ سے یا جس جگہ پر رکا ہوا ہے اس جگہ کی وجہ سے پانی کا رنگ بدل جائے. اب آپ دیکھیں جگہ سے پانی کا رنگ کیسے بدلتا ہے. آپ سوئمنگ پول دیکھتے ہی ہیں, سوئمنگ پول کے اندر پانی کس رنگ کا ہوتا ہے, کہیں بلو اور کہیں گرین, جیسا جیسا کسی کا اپنا ٹیسٹ ہے. لوگ زیادہ تر بلو بناتے ہیں کیونکہ پانی کا اصل سمندر وغیرہ میں رنگ بلو نظر آتا ہے. وہ پانی کا رنگ نہیں ہے, وہ زمین کا رنگ ہے, ٹائل کا رنگ ہے. جو جس جگہ پانی تھا اس وجہ سے وہ پانی وہ رنگ اختیار کر گیا. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ پانی دیر تک کھڑا رہے, کچھ کائی وائی آ گئی اندر, گھاس جو ہو جاتی ہے اس سے پانی کا رنگ چینج ہوتا ہے. لیکن یہ پانی جو ہے اس کو بھی مائع مطلق ہی شمار کیا جائے گا. رنگ جو بدلا ہے وہ نیچے کی وجہ سے, کائی کی وجہ سے, زیادہ دیر رکے رہنے کی وجہ سے, اس سے پانی میں کچھ فرق نہیں آئے گا. او بما خالطہ کتحلب, تحلب وہی جو کائی آ جاتی ہے, او ورق شجر یا پتے وغیرہ اس میں گر گئے اس سے بھی پانی کا رنگ بدل جائے گا. ہرے پتے گرے پھر میلے ہو گئے, پانی کو بھی ساتھ تھوڑا رنگ چینج ہو گیا. فَإِنَّ اسم الماء المطلق يتناوله باتفاق العلماء, یعنی اس بات پر علماء کا اتفاق ہے کہ وہ پانی ماء مطلق ہی شمار ہوگا. پتے گر جانے سے رنگ بدل گیا تو وہ پانی ناپاک تو نہیں ہو گیا نا. اسی طرح نیچے اس کے ٹائل لگا دی, اوپر پانی ڈالا, پانی کا رنگ بدلا ہوا ہے, وہ بھی ناپاک نہیں ہے. والاصل فی هذا الباب ان کل ما یصدق علیہ اسم الماء مطلقاً التقیید یصح تطہر بہ. کہتے ہیں کہ اس موضوع پر پانی کون سا وضو کے لیے, غسل کے لیے مناسب ہے, صحیح ہے, علماء نے بالاتفاق یہ بات کہی ہے کہ جس پانی کو پانی کہا جا سکے, وہ سمندر کا ہے, وہ دریا کا ہے, وہ نالے کا ہے, وہ اولے سے ہے, وہ برف سے ہے, وہ بارش سے ہے, کنویں سے ہے, جس کو پانی کہہ سکتے ہیں اور اس میں یہ کوئی ایسی نشانی نہیں آئی, وہ پانی پاک ہے اور اس کے ساتھ آپ وضو کر سکتے ہیں. امام ابن قدامہ بڑے معروف عالم ہیں, المغنی لابن قدامہ یہ ان کی کتاب ہے جس کو کہتے ہیں فقہ مقارن, یعنی چاروں مذاہب کی باتیں لے کر ان کی دلیل ذکر کرتے ہیں کہ اس نے یہ بات کہی اس مسئلہ میں, اس کی دلیل یہ ہے, اس نے یہ بات کہی اس کی دلیل یہ ہے, اور پھر وہ عموماً اپنا فیصلہ دیتے ہیں کہ اس میں قرآن و سنت کے قریب ترین کس کی بات ہے, یعنی اس اپنے فقہ مقارن کے موضوع پر بہترین, یعنی موازنہ کرتے ہیں سب کے اقوال کا, موازنہ کر کے کبھی چھوڑ دیا کہ اب قاری خود سمجھے کہ کون سی بات قرآن و سنت کے قریب ہے, یا پھر کہیں خود بیان کر دیا کہ یہ بات اقرب الی السنہ ہے. وہی امام ابن قدامہ کہتے ہیں کہ جس پانی میں آٹے کا رنگ ملا ہوا ہو, آٹا گوندا کسی برتن میں اور پانی اس میں ڈالا, تو اس میں ابھی وہ رنگ جو ہے آٹے کا تھوڑا بہت سفید آ جائے گا. اسے دوسرے برتن میں ڈالیں گے تو تھوڑا سفید سفید نظر آئے گا, دودھ تو نہیں, لسی بھی نہیں, لیکن سفیدی آ گئی. اس سفیدی سے اس پانی میں کوئی اثر نہیں ہوگا, وہ پانی پاک شمار ہوگا. کہتے ہیں کہ مسلسل رکا ہوا پانی جس سے رکنے کی وجہ سے رنگ میں تبدیلی آ گئی ہو, اور من غیر مخالطت شے یغیر ہو, کوئی چیز اس میں نہیں ملی, ایک پانی جو مطلقاً کھڑا ہے اس سے رنگ بدل گیا, اور دوسرا ہے جس میں کوئی چیز آئی لیکن پاک چیز آئی, جیسے آٹے کا رنگ ہے, اور اسی طرح بعض چیزیں اور بھی ہیں جن میں کوئی چیز پاک مل جائے اس پانی کو پانی ہی کہا جائے گا. ہمیں آٹے والا پانی ہی ہے نا, اور وہ معمولی سا رنگ جو آیا اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. امام ابن منذر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اجمع کل من نحفظ قوله من اہل العلم, اہل علم کے اقوال میں سے جن جن کی باتیں ہمیں یاد ہیں, ہمیں یہ معلوم ہے کہ ان سب کا اس بات پر اتفاق ہے کہ رکا ہوا پانی, دیر سے جو رکا ہوا پانی ہے اس میں کوئی نجاست وغیرہ نہیں گری, کوئی گندگی اس میں نہیں گری, اور اس کا رکے رہنے سے رنگ بدلا ہے تو اس سے وضو کرنا جائز ہے. صرف امام ابن سیرین نے کہا ہے کہ مکروہ ہے, رنگ بدل گیا ہے چھوڑ دو,
لیکن کہتے ہیں کہ جمہور کا قول جو ہے وہ زیادہ صحیح اور اولا ہے. اور امام ابن رشد رحمۃ اللہ علیہ بہت علامہ فہامہ علامہ مغنی صاحب المغنی کی طرح ہی یہ بھی ہیں, ان کی کتاب ہے بدایت المجتہد و نہایت المقتصد. یہ کتاب آج کل اردو میں بھی آ گئی ہے, یہ بھی فقہ مقارن کی بہترین کتاب ہے. سب کی دلیلیں ذکر کریں گے, یہ نہیں ہے کہ میں چونکہ فلاں ہوں اس لیے اپنی بات کی اور بس, سب کا ذکر کریں گے. انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے بدایت المجتہد میں, وَكَذَلِكَ أَجْمَعُ عَلَى كُلَّ مَا يُغَيِّرُ الْمَاءَ مِمَّا لَا يَنْفَقُ عَنْهُ غَالِبًا أَنَّهُ لَا يَسْلُبُهُ صِفَةَ الطَّهَارَةِ وَالتَّطْهِيرِ. جو چیزیں پانی میں مل جائیں اور پانی کی جو طہارت ہے پاکیزگی ہے اس کو وہ تبدیل نہ کر سکیں, پانی کو اس کی اصل سے زائل نہ کریں. آٹے کا تھوڑا سا رنگ مل گیا تو اصل سے تو زائل نہیں ہوگا نا, وہ پاک بھی ہے, معمولی سا بھی ہے, پیا بھی جا سکتا ہے, اسے نہایا بھی جا سکتا ہے. کہتے ہیں کہ یہ اس کی طہارت اور تطہیر, خود پاک ہے اور دوسری چیز کو پاک کر سکتا ہے, اس میں سب کا اتفاق ہے کہ یہ اپنی اصل پر شمار کیا جائے گا. اس میں ایک شاذ قول وہی امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کا بھی ہے, اور کہتے ہیں کہ ان کی حجت جو ہے وہ کمزور ہے, کیونکہ ان کی حجت میں ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے غسل کیا اور آپ کے ساتھ آپ کی زوجہ محترمہ ایک نے غسل کیا, اور اس برتن میں پانی تھا جس میں آٹے کا رنگ ملا ہوا, آٹے کے نشانات تھے, یعنی پانی میں تھوڑا سا رنگ آیا ہوا تھا. تو جب ایک چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا, اور ہم کون ہوتے ہیں کہ کہیں کہ یہ ایسا ہے اور یہ ویسا ہے. دوسرا ہے پانی, یہ ہو گیا مطلق پانی, یہ سارا پانی ہے جس کو کسی قسم کی کوئی چیز نہیں آئی. اور دوسرا ہے پانی جو ایک مرتبہ استعمال ہوا. اب ایک آدمی نے وضو کیا, ٹب میں پانی ہے, ایک نے غسل کیا, ٹب میں پانی ہے. اب یہ جو استعمال شدہ پانی جانا تھا نالی میں نہیں گیا, رکا ہوا ہے, کیا یہ پاک ہے یا نہیں؟ یہ ہے مائع مستعمل. اور وہ ما مستعمل کون سا ہے؟ جو وضو کرنے والے یا غسل کرنے والے کے اعضاء سے گرتا ہے, یعنی اس وضو کرنے والے کا وضو کروایا آدمی پاک ہو گیا, وضو ہو گیا, غسل کرنے والے کا غسل کروایا وہ پاک ہو گیا, وہ بھی کلیئر ہو گیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ پانی طاہر ہے, مطہر ہے, دونوں چیزیں ہیں یا دونوں نہیں ہیں. پہلی چیز یہ کہ الماء المستعمل طاہر فی نفسہ, یہ پانی پاک ہے, وضو کا بچا ہوا پانی پاک ہے, وضو سے گرا ہوا پانی بھی پاک ہے. کیونکہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, جاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعودنی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے میری عیادت کرنے کے لیے. آپ بیمار, یہ بیمار ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کرنے کے لیے, مزاج پرسی کے لیے. دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کتنا ہے, یہ عظیم شخصیت, دنیا بھر کی نادر روزگار شخصیت ہیں, لیکن اپنے ساتھیوں کا کتنا خیال ہے. صحابی بیمار ہے, جا کے ان کی مزاج پرسی کر کے آئے. کہتے ہیں کہ آپ میری مزاج پرسی کے لیے آئے, وَأَنَا مَرِيضٌ لَا عَقْلٌ, میں بیمار تھا اور مجھے کوئی ہوش بھی نہیں تھا, آپ آئے اور مجھے کوئی ہوش نہیں. فَتَوَضَّأَ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرمایا, وَصَبَّ عَلَيَّ مِنْ وُضُوئِهِ, اور آپ نے اپنے وضو کے پانی سے مجھ پر چھینٹا مارا. فَعَقِلْتُ, تو مجھے ہوش آ گیا. اب یہ حدیث دلیل ہے اس بات کی کہ اگر وضو سے بچا پانی یا وضو سے نچڑا پانی ناپاک ہوتا تو آپ حضرت جابر پہ چھینٹا نہ مارتے, وہ میں مریض ہیں اس کو میں نجس کر دوں, وہ پانی پاک ہے. اسی طرح ایک حدیث ہے حضرت ابو جحیفہ رضی اللہ عنہ کی, وہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت ہمارے پاس آئے, فَأُتِيَ بِوُضُوءٍ فَتَوَضَّأَ, آپ کو وضو کا پانی دیا گیا, آپ نے اس سے وضو کیا. فَجَاءَ النَّاسُ يَأْخُذُونَ مِنْ فَضْلِ وُضُوئِهِ فَيَنْتَمَسَّحُونَ بِهِ, لوگوں نے آپ کے وضو سے بچے ہوئے پانی کو لینا اور اپنے جسم پہ ملنا شروع کر دیا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک سے لگ کے آ رہا ہے, تو انہوں نے اس کو لینا اور اپنے جسم پہ ملنا شروع کر دیا. اب یہ حدیث جو ہے, یہ کئی لوگ کہتے ہیں جی وہ تو اس لیے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بچا ہوا تھا, دوسرے آدمی کا بچا ہوا ہوگا تو کیسے ہوگا؟
اب یہاں ایک بات ذہن میں رکھیں، بعض لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کے خصائص میں سے ہے، یعنی آپ کے لیے اسپیشل ہے دوسروں کے لیے نہیں. علامہ جو کتاب کے مصنف ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ بات مردود ہے، ناقابل قبول ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضو کریں یا کوئی مومن مسلمان وضو کرے، جو پانی بچتا ہے وہ ایک جیسا ہے. آپ نے بھی وضو کیا، ہم بھی وضو کرتے ہیں، مومن ہیں مسلمان ہیں. ہاں اگر کوئی چیز باقاعدہ کسی دلیل سے ثابت ہو جائے کہ یہ خاص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے، پھر ہمیں وہ قبول کرنی ہوگی، اور یہاں کوئی دلیل نہیں ہے. تو اس کا معنی یہ ہوا کہ مسلمان کا پانی جو ہے وہ غسل سے بچا ہوا ہے، یا پانی وضو کا بچا ہوا ہے، مستعمل پانی ہے، وہ پاک ہے، ناپاک نہیں ہو سکتا، کیونکہ اصل یہ ہے کہ اس کا حکم جو ہے امت کے لیے اور نبی کے لیے پانی کا حکم ایک ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضو کریں یا امتی وضو کرے، کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا، الا یہ کہ کوئی دلیل خاص کرنے کی ہو تو پھر ٹھیک ہے، اور یہاں کوئی دلیل نہیں ہے. کما ان الحکم بدون شیء نجسن حکم شرعی، بکون شیء نجسن، یہ کہنا کہ یہ پانی نجس ہو گیا ہے کیونکہ اس سے وضو کیا گیا ہے، اس سے بندے کی جسم کی فلاں چیز فلاں چیز، کہتے ہیں کہ اگر اس کو نجس قرار دیں تو کسی چیز کو نجس کہنے کے لیے دلیل چاہیے، اور یہاں کوئی دلیل بھی نہیں ہے. تو اس کا معنی کیا ہوا؟ معنی یہ ہوا کہ وضو کا بچا ہوا پانی اور وضو سے نکلا ہوا پانی، یہ پاک ہوتے ہیں، وہ ناپاک نہیں ہوتے. اور دلیل اس کی یہ ہے کہ الماء المستعمل مطہر لغیرہ، دوسرا مسئلہ یہ کہ خود وہ پانی پاک ہی نہیں بلکہ وہ دوسرے کو بھی پاک کر دیتا ہے، یعنی پاک بھی ہے، پاک کرنے والا بھی ہے، اور اس کے پاک کرنے والا ہونے کے لیے حدیث میں دلیل موجود ہے، اور حدیث جو ہے وہ ابو داود اور اسی طرح بعض دیگر کتب میں موجود ہے، اور قابل اعتبار حدیث ہے. اس میں ہے کہ ابن عقیل کہتے ہیں، ربیع بنت معوض رضی اللہ عنہا یہ عورت ہیں، وہ کہتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسح براسہ من فضل ما ان کان فی یدہ، آپ وضو کر رہے تھے، وضو کرتے کرتے آپ کے ہاتھ میں جو گیلا پانی تھا اس سے آپ نے اپنے سر مبارک کا مسح کیا اور کانوں کا مسح کیا، آپ نے الگ سے پانی نہیں لیا. تو اس کا معنی یہ ہوا کہ یہ پانی جو گیا سر پر، استعمال ہوا یا نہیں ہوا؟ یہ استعمال ہو چکا ہے کیونکہ اس نے ہاتھوں کو پاک کیا تھا، اب اس نے سر کو بھی پاک کر دیا. معنی یہ ہوا کہ استعمال شدہ پانی وضو میں استعمال شدہ ہو وہ ناپاک، یا وضو یا غسل میں وہ ناپاک نہیں ہوتا بلکہ وہ پاک ہوتا ہے. اور یہ حدیث حسن ہے. اگر یہ کہا جائے کہ اس کے برعکس ایک اور حدیث بھی ہے، ایک دوسری حدیث بھی ہے، اور وہ دوسری حدیث جو ہے سند کے اعتبار سے تو بڑی قوی ہے، بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، لیکن یہ حسن درجے کی حدیث بھی موجود ہے. اس دوسری حدیث میں ہے، کہتے ہیں کہ عبداللہ بن زید بن عاصم الانصاری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ بیان کرتے ہیں، ادخل یدہ فی الاناء ثم ادخل یدہ، آپ وضو کرتے رہے، پہلے آزاد دھو لیے، پھر آپ نے پانی میں ہاتھ ڈبوئے اور سر کا مسح کیا، نئے سرے سے پانی میں ہاتھ ڈبوئے. اب اس روایت سے پتہ چلتا ہے کہ ہاتھ آپ نے نئے پانی سے مسح جو ہے وہ نئے پانی سے کیا. پہلی حدیث میں ہے کہ آپ نے اسی ہاتھوں کے بچے ہوئے پانی سے مسح کیا. بظاہر لگتا ہے نا اختلاف ہے، لیکن اختلاف اس میں نہیں ہے، کیونکہ اگر یہ کہیں کہ آپ نے نیا پانی لیا، ٹھیک ہے لیا ہوگا، اور آپ نے اسی پانی سے ہاتھ سر پر پھیر لیے، آپ نے پھیرا اور آدمی دونوں دیکھنے والے موجود ہیں، معنی یہ ہوا کہ وہ بھی ممکن ہے اور یہ بھی ممکن ہے. یہ نہیں کہا گیا کہ کوئی بھی وقت ایسا نہیں ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی پانی استعمال کیا ہو، بلکہ ہمیشہ نیا لیتے رہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. لہذا جو بچا ہوا پانی ہے وہ بھی آپ نے استعمال کر لیا سر پر، اور کبھی نیا پانی لے کے استعمال کر لیا. بچے ہوئے پانی کے استعمال کر لینے سے یہ بات سامنے آ گئی کہ وہ پانی پاک ہیں اور پاک کرتا ہے.
اما الحدیث الذي اخرجه الطبراني في المعجم الكبير، معجم کبیر طبرانی میں ایک حدیث ہے، حدیث نمبر 2091، دحسم بن قران عن نمران بن جاریہ، یہ لفظ قران ہے، جیسے قرآن لکھتے ہیں نا ہمارے یہاں، اسی طرح ہی ہے قرآن. وہ اپنے والد سے بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خذوا للرأس ماء جديدا، اپنے سر کے لیے نیا پانی لو. ایک حدیث بیان کی جاتی ہے کہ اپنے سر کے لیے نیا پانی لو، اس کا معنی یہ کہ لگتا ہے کہ ہاتھ والا پانی پاک نہیں. کہتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے، یہ حدیث قابل عمل نہیں ہے. اما حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، ایک حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، جس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں، جب بندہ وضو کرے، اذا توضع العبد المسلم او المومن، مسلمان یا مومن، دو لفظوں میں سے ایک آپ نے فرمایا، مومن یا مسلمان وضو کرے اور اپنے چہرے کو دھوئے، تو اس کے چہرے سے تمام گناہ نکل جاتے ہیں جو اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. چہرے سے سارے گناہ گئے نا، آنکھیں اس کے اندر ہی آ گئیں، اور یا اس کے آخری قطرے کے ساتھ سارے گناہ، پہلی مرتبہ دھویا، دوسری مرتبہ، آخری قطرہ گرنے سے پہلے اس کے سارے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے. اور جب وہ اپنے ہاتھوں کو دھوتا ہے تو اس کے ہاتھوں سے جو پکڑا اس نے، جو گناہ کیا، ہاتھوں کے سارے گناہ گئے یا آخری قطرے کے ساتھ گئے، وہ بھی نکل گئے. اور جب اس نے پاؤں دھوئے تو اس کے چلنے، گناہ کی طرف جانے کے لیے جتنے قدم لیے، وہ سارے کے سارے گناہ اللہ تعالیٰ ختم کر دیتا ہے. حتی یخرج نقیا من الذنوب، یہاں تک کہ بندہ گناہوں سے بالکل پاک ہو جاتا ہے. اب یہاں کہتے ہیں کہ گناہ آخری قطرے کے ساتھ نکل گئے، یہ نکل گیا، وہ نکل گیا، وہ گناہ کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے کہ پانی کے ساتھ اتر گئی، میل ہے یا کوئی اوپر دانہ لگا ہوا تھا پانی سے نکل گیا، وہ تو ایسی چیز ہے کہ جس کا کوئی جسم نہیں ہے، یعنی کو وہ مٹیریل تو نہیں ہے نا گناہ. یہ تو ہمیں ایمان لانا ہوگا کہ جو گناہ تھے اللہ رب العزت نے وہ پانی وضو کی برکت سے وہ سارے کے سارے نکال دیے. امام نووی رحمۃ اللہ کہتے ہیں، المراد بخروجها مع الماء المجاز والاستعارہ فی غفرانها. مجاز معنی، استعارہ معنی، گناہوں کے نکل جانے سے مراد یہ ہے کہ اللہ بخش دیتا ہے، نکل جاتے، یعنی کوئی ایسا نہیں ہے کہ وہ نیچے بہہ جائیں گے، گر جائیں گے. لأنها ليست بأجسام فتخرج حقیقة، وہ کوئی جسم نہیں ہے، یعنی مٹیریل نہیں ہے کہ وہ نکلے ہیں، اللہ معاف کر دیتا ہے، معاملہ یہ کہ وہ اس کے جسم سے وہ سارے گناہ جو ہیں وہ نکل گئے. امام ابن حزم رحمۃ اللہ کہتے ہیں، نعم وللہ الحمد، ہاں اللہ کا شکر ہے کہ اللہ گناہ نکال دیتا ہے، وہ کیسے نکلتے ہیں وہ الگ بات ہے. اللہ رب العزت نے فرما دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، ہمارا ایمان ہے کہ وہ کوئی جسم تو نہیں تھے لیکن نکل گئے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے کوئی بات غلط نہیں نکل سکتی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کریم اور حدیث شریف پڑھنے، سننے، سمجھنے اور ان دونوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کوئی متعلقہ سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. وضو کے بارے میں جو ناپاکی ہے ان کے زیادہ تر یہ کیو ٹی وی پہ آتا ہے، ان کے عالمہ ہوتے ہیں. میرا مشورہ یہ ہے کہ کیو ٹی وی نہ دیکھا کریں، یہ ایک اب یوں سمجھے کہ احتیاط ہے. احتیاط کیوں کر لینی چاہیے، اس کا فائدہ کیا ہے؟ بکریاں چرانے والا کسی کے کھیت کے پاس پاس بکریاں چرائے نا، تو کہے کہ میں تو کنٹرول رکھتا ہوں کہ اندر نہ جائیں، بکری ہے کبھی بھی چلی جائے گی. اسی طرح آدمی اپنے آپ پر کنٹرول رکھتا ہے کہ میں کنٹرول رکھوں گا، میں جانتا ہوں کہ یہ کیو ٹی وی خرافاتی لوگ ہیں، مشرق لوگ ہیں، کبوری لوگ ہیں، میں بڑا سنبھل کے سنتا ہوں، کیا پتہ کس وقت شیطان اپنا کام کر جائے اور آدمی بہک جائے، نمبر ایک. دوسرا یہ کہ کیو ٹی وی پہ آپ کو خوبصورت لڑکیاں بھی نظر آئیں گی، وہ بھی ایک بہت بڑا عیب ہے اس ٹی وی میں، نعت بولنے کے لیے بن ٹھن کے خوبصورت لڑکیاں بٹھا دیتے ہیں، وہ ایک بھی نہیں، کبھی کبھی جو پورا دائرہ لگا ہوا.
पूरा ऐसे घेरा है, सब औरतों पे कैमरा जा रहा है, आ रहा है, वो गा रही हैं सारी, गा रही तो नहीं कहना चाहिए, नात पढ़ रही हैं जिसमें शिरकिया नातें, शिरकिया शेर, खुराफात सारा कुछ होता है। पहली बात ये कि वो देखना छोड़ दें, जैसे मैंने पिछले दर्स में कहा था ना, तीन आदमियों को सुनना छोड़ दें, मौलवी इसहाक झालवी और इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली या अली मोहम्मद और तीसरा जावेद गांधी, क्योंकि ये कभी भी आदमी को लुढ़का देंगे, भटका देंगे, और आजकल वो बहुत कर रहे हैं। इसी तरह मैं ये भी कहा करता हूँ कि क्यों टीवी के नाम से तो ज़ाहिर होता है कुरान टीवी, हालांकि वो है कबूर टीवी, कब्रों के फ़ोटो, कब्रों की फिल्में, कब्रों की एडवर्टाइज, सब कब्रें कब्रें, वो क्यों कब्र का लगाएं तो अच्छा है, कुरान का नहीं वहाँ जमता। और तीसरा ये कि उस पर एक ख़ास तबके का गलबा है, और वो तबका है मकतब फ़िक्र बरेलवी का, और बरेलवी को आप सुन के उसमें से क्या निकालेंगे, सीधी बात है। तो बाल की खाल निकालने वाली पार्टी का एक हिस्सा है, जो क़यामत तक भी कुछ बातें नहीं होने वाली, वो उनके बारे में भी कुछ ना कुछ कहेंगे, तो इसलिए बेहतर ये है कि उनको आप छोड़ें। यहाँ हमारे पास किताबुल्लाह सुन्नत रसूल है अल्हम्दुलिल्लाह, अगर इसमें किसी तरह किसी में कोई कन्फ्यूजन है, शक है, पूछें, और अगर आपको टीवी ही देखना है मसाइल के लिए तो पैगाम टीवी देखें, पाकिस्तान से आ रहा है, और एक हुदा टीवी है, और यहाँ अपना डॉक्टर जाकर नायक का है पीस टीवी है, और इसी तरह कुछ और टीवी हैं जो इंग्लिश भी और उर्दू भी दोनों में काम करते हैं, इस तरह का टेलीविज़न देखा करें। आप नाते सुना करें, देखा ना करें। नहीं जी, कहा कि सुना करेंगे जहाँ से, वो नहीं सुनाएंगे। नाते अभी पैगाम टीवी पर भी आती हैं, और वहाँ ना लड़की आएगी ना शिरकी आएगी, ना इसलिए कहा कि ना तो सुना करें, देखा ना करें, और दिखाने वाले यही हैं। मैंने उनकी ज़िंदगी में एक प्रोग्राम अटेंड किया है, और दो मुलाकातें हैं, एक उनके शहर में और एक शारजा में। अभी बताए कि हम लोग गुसल कर सकते, एक आदमी के बचा हुआ पानी में दूसरा आदमी गुसल कर सकता, अब एक आदमी जनाबत में था वो गुसल किया, फिर दूसरा आदमी जाके उसी टब से गुसल कर सकता, कोई बात नहीं, टब में छिटी विटी तो आए ही होंगे, कोई बात नहीं, कर ले। अब आपको गुसल जनाबत, अभी बात वो आगे आ जाएगी, बाकायदा हदीस में मौजूद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक ज़ौजा मोहतरमा के साथ एक ही बर्तन में गुसल किया, और हज़रत गालबन मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा हैं जो ये बयान करती हैं, जो जिन्होंने गुसल किया, और बयान करने वाली जो हैं वो हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा की बहन उम्मे हानी रज़ी अल्लाह अन्हा, वो नबी सल्लम की वो चचाजाद हुई ना, तो वो बयान करती हैं कि इन दोनों ने गुसल किया, और उस पानी से गुसल किया जिसमें आटे का रंग था, वो जो मैंने पहले ऐसे जिक्र किया है। इसी तरह एक और हदीस है जिसमें आता है कि हज़रत आयशा गालबन और उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा, इन दोनों में से किसी एक ने नबी सल्लम के साथ गुसल किया, गुसल जनाबत था, और एक टप से गुसल किया, इकट्ठे गुसल किया। उस हदीस में ये भी पता चलता है कि मियाँ बीवी एक टप से एक शावर के नीचे इकट्ठे नहा सकते हैं, और वो कहती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी जल्द जल्द ले रहे थे, और मैं कहती कि मेरे लिए भी छोड़ें, यानी सारा जल्दी जल्दी ख़त्म करके आप फारग हो जाएंगे, मुझे भी चाहिए। अब ज़ाहिर है कि ख्वातीन के बालों का ये वो मसला थोड़ा हमसे ज़्यादा होता है, कि कुछ मेरे लिए भी छोड़ें। अब ये जनाबत से हैं, ये जनाबत से हैं, ये पानी लेते हैं तो पानी में तो असर गया ना जनाबत का, ये लेते हैं तो इसका माना ये हुआ कि उससे पानी नजस नहीं होता, एक दूसरे के बचे हुए पानी से भी नहा लें, और ख़ास तौर पर औरत नहा ले और इकट्ठे नहाएं तो दोनों का बचा हुआ पानी से दोनों नहा रहे, कोई हर्ज वाली बात नहीं। और दूसरा सवाल है पानी के बारे में, खाने के ताल्लुक से, एक बर्तन में, एक बर्तन में हम लोग मुशरिकीन के साथ खा सकते हैं?
مشرکین سے کے ساتھ کھا سکتے ہیں بلکہ آپ کافروں کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں، شرط یہ ہے کہ کافر کے ہاتھ کا کاٹا ہوا نہ ہو۔ پہلی بات، اگر بکری ہے، مرغی ہے، تو اس کی کاٹی ہوئی نہ ہو۔ اب ہندو کاٹے گا تو کیسے حلال ہوگی؟ آپ کٹا کٹایا یا مسلمان کا کاٹا ہوا، آپ نے کاٹا ہے، پکایا اس نے، آپ کو معلوم ہے کہ یہ نہ شراب پیتا ہے نہ خنزیر کھاتا ہے، برتن بھی اس کے صاف ہیں، وہ پکا کے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہے، آپ کھا سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس کا کاٹا ہوا نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ہے صریحاً کافر۔ اور اگر مسلمان ہو کے مشرک ہیں تو اس کے کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے، الا یہ کہ اگر کوئی آدمی محض اس لیے اس سے تھوڑا ہٹ کے رہے کہ یہ مشرک ہے، اور میں اس کے جان توڑ کر بیان کر چکا ہوں کہ یہ چیزیں چھوڑو، یہ چھوڑتا بھی نہیں ہے، اب اس آدمی سے اس رنگ سے آپ پیچھے ہٹیں تو وہ بات الگ ہے، لیکن اس کے جھوٹے کو آپ نجس کہیں گے وہ نہیں ہے۔ ڈاکٹر اسرار صاحب سے یہی مسئلہ پوچھا گیا بہت عرصہ پہلے، میرے یہاں آنے سے پہلے وہ کہیں پاکستانی اسکول خبر میں آ کے کوئی پروگرام کر کے گئے، تو ان سے کچھ سوال پوچھے گئے جن کا تعلق کافر مسلم کے جھوٹے میٹھے سے تھا، یہاں اللہ عالم انہوں نے کیا بیان کیا، لیکن کچھ عرصہ کے بعد پھر انہوں نے اپنے پاکستان سے جو ان کے رسالے نکلتے ہیں منتھلی اور ویکلی، ان میں کچھ چیزیں لکھی تھیں، تو پھر بعد میں مجھے اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو میں نے ام الکویں ریڈیو یو اے ای سے، میرا ڈیلی پروگرام نشر ہوتا تھا دین و دنیا، اس عنوان سے مختلف چیزیں، اس میں سیرت النبی، نماز کے مسائل، حج، روزہ، زکوٰۃ وغیرہ ساری چیزیں آئیں، کبیرہ گناہ، اس طرح کی، تو اس کے ضمن میں پھر مجھے موقع ملا کہ میں تفصیلات دیکھوں اس موضوع کی، تو میں نے الحمدللہ کافی ساری تفصیلات ذکر کیں جن کا خلاصہ میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھا ہے، تو وہ باقاعدہ ایک کتاب کی شکل میں چھپ چکی ہیں وہ ڈیٹیلز، مسلم و غیر مسلم کا جھوٹا اور کفار و مسلمین کے باہمی تعلقات کتنے ہونے چاہیے، اور ان میں وہ آتا ہے موالات، مواخات، مواسات اور مدارات، یعنی کافر مسلم کے مابین چار طرح کے تعلق ہو سکتے ہیں، تین حرام، تین جائز ہیں اور ایک حرام ہے۔ جائز کیا ہیں؟ مدارات، مہمان آ گیا کافر، خدمت کریں۔ مواسات، آدمی ایکسیڈنٹ میں دیکھا کہ مرنے کے قریب ہے، ہندو ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، اس کا تعاون کریں، پانی پلائیں، ہسپتال لے کے جائیں، انسان ہے، جان ہے۔ کتے کو پانی پلا کے عورت جنت جا سکتی ہے تو انسان کو پلانے سے کیوں نہ جائے گی؟ کتا تو نہ ہندو ہوتا ہے نہ مسلم۔ اور تیسرا ہے معاملات، کاروبار، بزنس، آپ کافر سے بھی کر سکتے ہیں، مسلمان سے کر سکتے ہیں۔ چوتھا ہے موالات، جس کو الولا والبرا کہا جاتا ہے، کہ دشمنی ہو تو اللہ کے لیے اور محبت ہو تو اللہ کے لیے۔ موالات کا معنی دلی دوستی، یہ کافر سے نہیں ہو سکتی، وہ چاہے کوئی بھی کافر ہے، یہ دلی دوستی نہیں ہو سکتی۔ اور قرآن کریم میں ایک دو تین چار جگہوں پہ باقاعدہ آیا، لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین، مومنوں کو چاہیے کہ اپنے مومن بھائیوں کو چھوڑ کر دوسرے لوگوں سے پیار کی پنگیں نہ چڑھائیں۔ تو اس سے قرآن کی آیت کی معنی کی اور بھی آیات ہیں، وہ ساری اس میں میں نے جمع کی، اور اگر کوئی اس کی پی ڈی ایف ملی تو پھر آپ کو مہیا کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا شیخ صاحب، اہل کتاب کے عیسائی ہیں، یہودی ہیں، تو ان کے عورتوں سے شادی کرنا، اس میں ٹھیک ہے شادی کرنے کے لیے کہا گیا، لیکن اس کا کیا نکاح تو ہوگا نا، بس اسی طرح شادی کر کے، اور وہ کوئی کنیز تو نہیں ہے نا کہ وہ آپ بغیر نکاح کے رکھیں گے، شادی تو کرنی ہوگی، نکاح کرنا ہوگا، کیونکہ ایک کنیز ایسی عورت ہے کہ جس کے بغیر نکاح کے جس کو رکھا جا سکتا ہے، باقی جتنے بھی جائز عورتیں ہیں وہ مسلمانوں سے ہیں، عیسائیوں سے ہیں، یہودیوں سے ہیں، لیکن یہودی عیسائی اہل کتاب سے نکاح کے لیے اللہ نے قرآن کریم میں جہاں جائز قرار دیا وہاں کچھ شرطیں بھی لگائی ہیں، ہم وہ شرطیں بھول جاتے ہیں، جائز پہ آ کے اپنا میم لے آتے ہیں، میم ہی کہتے ہیں نا ہمارے یہاں،
मेम ले आते हैं और अपने डिंगे मारते फिरते हैं कि मेरी बीवी मेम है, यूरोप की है, फलां अमेरिका से है। वो मेम लाने के लिए ये मजबूर क्यों हुआ? वहाँ गया इमिग्रेशन के चक्कर में, इसको वहाँ से एक निकाह करना है। मेम से निकाह करेगा तो नेशनलिटी मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलती। निकाह कर लिया, हो गया। दूसरा ये कि वहाँ गया, बैचलर था, अफेयर चला किसी लड़की के साथ, वो प्रेग्नेंट हो गई। गुनाह की ज़िंदगी गुजारते गुजारते वो प्रेग्नेंट हो गई, और वहाँ चूँकि उसका हुकूमत है, मुल्क है उसका, वो गले से पकड़ लेती है कि अब निकाह करो, नहीं तो मैं फिर करती हूँ बात। फिर ये हाँ, अहले किताब से तो निकाह जायज़ है। अब हाँ करके अहले किताब से जायज़ करने वाला तुमने कौन सा काम किया है? अल्लाह ने फरमाया है कि ना तुम्हारी पोशीदा आशनाइयाँ होनी चाहिए, और वो औरत पाक दामन होनी चाहिए, बदमाश किस्म की आवारा इस किस्म की औरतों में से ना हो, और मोमन अपने मजहब के ऊपर चलने वाली होनी चाहिए। ईसाई है तो सही मानों में ईसाई हो। अब वो सही मानों में ईसाई नहीं, कम्युनिस्ट है वो, ना किसी को मानती है, ना चर्च जाती है, ना मस्जिद जाती है, तो आपने उससे निकाह कर लिया, आपने क्या कौन सा तीर मार लिया? तो वो चीज़ें जो हैं वो देखनी चाहिए कि अहले किताब औरत से शादी करनी है तो उसके लिए क्या कुछ ज़रूरी है। ये नहीं है कि जहाँ फंस गए निकाह कहाँ कि हाँ अहले किताब से जायज़ है। तो इस मौजू पर भी एक मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह मेरा एक मजमून दो किस्तों में शाया हुआ था। बर्मिंगम बरतानिया से एक अखबार निकलता है, माहनामा सिरात मुस्तकीम, तो किसी हवाले से मुझे फिर उसमें वो लिखना पड़ा। तो उसमें दो किस्तें तफसील के साथ हैं, मेरा ख़्याल है कि उसकी हार्ड कापी है मेरे पास, तो कभी इंशाल्लाह ताला वो भी मुहैया करेंगे। तो ये चीज़ें जायज़ कही गई और उसके लिए कुछ शर्तें लगाएंगी, हम शर्तें सब भूल जाते हैं, जायज़ है जैसे भी है बस ठीक है। ले आए मेम को, नेशनलिटी मिल गई, छोड़ दिया, दिल में इरादा है कि नेशनलिटी मिल गई तो छोड़ देंगे, तो ये तो निकाह ही नहीं होता, ये तो मुताना हो गया, ये मुता हो गया, या हमारे मौलवियों वाला हलाला हो गया। हलाला और मुता एक ही जैसी हैं, जिसमें टाइम लिमिट तय करके निकाह किया जाए कि मेरा इधर, ये भी तो टाइम लिमिट तय है ना, मेरी नेशनलिटी होगी तो मैं छोड़ दूंगा। इसका मतलब ये है कि एक ख़ास अरसे के लिए निकाह किया गया, वो निकाह शुमार नहीं हो। ये कमी आती है, वहाँ आवारगियाँ कर करके और ख़राबियाँ कर करके निकाह करते हैं, वो उससे बड़ी कमी है। असलन अहले किताब की औरत जायज़ है, निकाह किया जा सकता, लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने मना कर दिया था। मिस्र के गवर्नर ने लिखा कि मिस्र के गवर्नर ने शादी कर ली। मिस्र में आपको मालूम है क्रिश्चियन बहुत हैं, यहूदी भी बहुत हैं, और मिस्र का हुसन मशहूर है, खूबसूरत लोग हैं, शादी कर ली। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को पता चला तो आपने फरमाया कि इसको छोड़ दो, तो ख़त लिखा। उन्होंने लिखा कि क्या ये हराम है? फिर आपने ख़त लिखा इसको छोड़ दो। उन्होंने फिर ख़त लिखा कि क्या ये हलाल नहीं है? तो फिर हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक ने लिखा ये हलाल है, लेकिन तुम इस तरह की कार्रवाई करोगे, तेरी रियाया के लोग भी सारे यही कार्रवाई करेंगे, मुसलमान बेटियां बैठी रह जाएंगी, हर कोई सफ़ेद चमड़ी देख के लाता रहेगा कि जायज़ है, ठीक है। उसका दूसरा जो, ये तो एक दानिशमंद इंसान की तरफ से पेश गोई थी कि तुम ये करोगे दूसरे भी ऐसा करेंगे, मसला ख़राब हो जाएगा अपने मुसलमान बच्चियों के लिए। और उसमें एक ये है कि यहाँ कई ऐसे लोग सुने गए हैं, उन्होंने निकाह किया है क्रिश्चियन औरत से, उसे कहा कि तुम्हारी मर्ज़ी है मुसलमान हो नहीं हो, यहाँ तक भी उसको जा, वो क्रिश्चियन है ये मुसलमान है, वो चर्च जाती है ये मस्जिद में जाता है, दो एक बच्चे उधर जा रहे हैं, दो एक उधर, घर तबाह कर लिया कि नहीं इसने? अब माँ है, पेट में रखेगी, पैदा करेगी, दूध पिलाएगी, परवरिश करेगी, एक आध को तो शायद ये खींच ले, अब सारे बच्चे तो नहीं खींच पाएगा, कुछ ले जाएगी वो, गोया के अपने हाथों से इसने अपनी औलाद को काफ़र कर लिया। तो
इन सारी चीज़ों को पेश नज़र रखा जाए तो अहले किताब औरतों से शादी नहीं करनी चाहिए, जायज़ है, जायज़ से इनकार नहीं किया जाए क्योंकि वो कुरान करीम में मौजूद है। अल्लाह ताला हमें नेक अमल की तौफीक अता फरमाए।